नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा पारा सूरत बक़रा, लफ्ज़ी तर्जुमा। वला और ना तक़ूलू तुम कहो, लिमन उनके लिए युक़तलू जो मारे जाएं फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, अमवातन मुर्दा, बल्कि अहयाउन वो ज़िंदा हैं, वलाकिन और लेकिन ला तशऊरून लेकिन तुम शऊर नहीं रखते। फरमाया और इनको जो अल्लाह के रास्ते में कत्ल किए जाएं इन्हें मुर्दा मत कहो, बल्कि वह ज़िंदा हैं लेकिन तुम नहीं समझते। अल्लाह के हुक्म पर सब्र करने का जो अजीम तरीन नमूना अल्लाह की राह में जहाद करना है। कल हम सब्र के बारे में जो बात कर रहे थे, तो जो अगर सब्र की तरफ जाएं तो उसका सबसे अजीम तरीन जो नमूना है वो है अल्लाह की राह में जहाद करना, कि आदमी अपने रब की खातिर उसकी राह में अपनी अजीज़ तरीन शय यानी जान की कुर्बानी देता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने शहीद को इस दुनियावी ज़िंदगी से अफजल और आला ज़िंदगी अता करने का वादा किया है, और मोमनों को इस बात से मना किया है कि वो शहीद को मुर्दा कहें, क्योंकि वो अपने रब के पास ज़िंदा होता है, लेकिन वो ऐसी ज़िंदगी है जिसका हम शऊर नहीं कर पाते। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत ऐसी जगह जहाँ ना तो किसी आँख ने उसको देखा, ना किसी कान ने उसकी खूबियों के बारे में सुना, और ना ही कोई अपने दिल में या दिमाग में कोई उसका गुमान भी कर सकता है, यानी कोई मिसाल सोच सकता है कि ये वहाँ पर इस तरह की चीज़ें जो हैं वो होंगी। तो इसलिए हम शऊर भी नहीं कर सकते कि वो कैसी ज़िंदगी है जो शहीद गुजारते हैं। जैसे ही शहीद के खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिरता है, अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल फरमा लेते हैं। और इरशाद फरमाया सूरत आल इमरान में, लोगों को जो अल्लाह के रास्ते में कत्ल कर दिए गए हरगिज़ मुर्दा गुमान ना करो, बल्कि वो ज़िंदा हैं, अपने रब के पास रिज़्क़ दिए जाते हैं और इस पर बहुत खुश हैं जो इन्हें अल्लाह ने अपने फजल से दिया है, और इनके बारे में भी बहुत खुश होते हैं जो इनके साथ इनके पीछे से नहीं मिले, यानी अभी शहीद नहीं हुए, और इन पर ना कोई खौफ है, ना दुनिया का ना आखिरत का, और ना ही वो गमगीन होंगे। वो अल्लाह की तरफ से अजीम नेमत और फ़ज़ल पर बहुत खुश होते हैं, और इस बात पर कि बेशक अल्लाह मोमिनों का अजर ज़ाया नहीं करता। बेशक सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शहदा की रूहें सब्ज़ रंग के परिंदों के काल्बों में कंदीलों के अंदर हैं, जो अर्श मुबारक से लटक रही हैं। ये जन्नत में जहाँ से चाहती हैं ये रूहें यानी शहीदों की खाती पीती हैं, फिर इन कंदीलों में आकर रहती हैं। एक दफ़ा इनके परवरदिगार ने इनकी तरफ देखा और फरमाया, क्या तुम कुछ चाहते हो? वर्ड्स करते हैं, हम क्या चाहेंगे, हम तो जन्नत में जहाँ से चाहते हैं खाते पीते हैं। अल्लाह ताला शहदा से 3 दफ़ा यही पूछता है। फिर जब इन शहदा ने देखा कि सवाल का जवाब दिए बगैर इन्हें नहीं छोड़ा जाएगा, तो वो कहते हैं, ए हमारे परवरदिगार, हम चाहते हैं कि तू हमारी रूहों को हमारे जिस्मों में लौटा दे, ताकि हम एक बार फिर तेरे रास्ते में शहीद कर दिए जाएं। और फिर जब बारी ताला ने देखा कि शहदा को और किसी शय की ज़रूरत नहीं, तो इन्हें छोड़ दिया गया। सैयदना समरा बिन जंदब रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने आज रात ख्वाब में देखा कि 2 शख्स मेरे पास आए और मुझे लेकर एक दरख्त पर चढ़ गए, फिर एक खूबसूरत और बेहतरीन घर में ले गए, जिससे ज़्यादा खूबसूरत घर मैंने नहीं देखा। इन दोनों आदमियों ने मुझे बताया, यानी उन फरिश्तों ने, कि यह घर शहीदों का है। सुभान अल्लाह। अल्लाह हमें भी शहादत अता फरमा, आमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका शहादत, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका शहादत, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका शहादत, आमीन। अपनी दुआओं में इस दुआ को लाजमी शामिल करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स
مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے لیے شہادت کو پسند نہ کرے اور شہادت کی دعا نہ کرے اپنے لیے۔ تو اپنی دعاؤں کو مکمل کریں اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ ہمیں شہادت عطا فرما، اور اگلی دعا بھی ساتھ ہی مانگ لیا کریں کہ اللہ اگر تو ہمیں شہادت عطا فرمائے تو ہمارے سر پر کسی کا کوئی لین دین، کوئی بوجھ، کوئی قرض نہ ہو سر پہ، کسی قسم کا بھی قرض، چاہے وہ پیسوں کا ہو، چاہے وہ حق کا ہو، کیونکہ یہ جو قرض ہے یہ شہید کو بھی معاف نہیں ہے۔ حالانکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ شہید کو کتنا زیادہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے نوازتے ہیں، مگر شہید کی روح بھی لٹکتی رہتی ہے جب تک کہ اس کا قرض ادا نہیں کر دیا جاتا۔ تو جیسے شہادت مانگے، ساتھ ہی یہ دعا بھی مانگے کہ اللہ تعالیٰ کسی قسم کا کوئی قرض جو ہے وہ ہمارے ذمے نہ ہو۔ سیدنا کعب بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ مومن و مسلم کی روح ایک ایسا پرندہ ہے جو جنت کے درختوں سے پھل وغیرہ کھاتا رہتا ہے، حتیٰ کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے اس کے جسم میں لوٹا دے گا۔ سبحان اللہ۔ اللہ ہمیں شہادت کا درجہ عطا فرمائیے گا، شہادت کے رتبے پر فائز فرمائیے گا، آمین یا رب العالمین۔ سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن مجھے دیکھا اور فرمایا، اے جابر، میں تجھے دیکھتا ہوں کہ تم پریشان ہو۔ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ، میرا باپ شہید ہو گیا اور اس نے قرض اور اولاد چھوڑی ہے۔ تو آپ نے فرمایا، کیا میں تجھے اللہ تعالیٰ کی تیرے باپ سے ملاقات کی خوشخبری نہ دوں؟ انہوں نے کہا کہ کیوں نہیں اے اللہ کے رسول؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج تک اللہ تعالیٰ نے کسی سے بات کی تو پردے کی اوٹ میں کی، اور تیرے باپ سے اللہ تعالیٰ نے آمنے سامنے بات کی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور اللہ نے فرمایا، اے میرے بندے، سوال کر، میں تجھے دوں گا۔ اس نے عرض کیا، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، مجھے دنیا میں دوبارہ بھیج دے تاکہ میں دوسری مرتبہ تیرے راستے میں شہید کیا جاؤں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ بات تو طے شدہ ہے کہ دنیا میں دوبارہ کسی نے بھی نہیں جانا۔ تو اس نے عرض کیا، اے میرے رب، میرے پیچھے رہنے والوں کو میرا یہ پیغام پہنچا دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرما دی سورۃ آل عمران میں، اور تو ان لوگوں کو جو اللہ کے راستے میں قتل کر دیے گئے ہرگز مردہ گمان نہ کر، بلکہ وہ زندہ ہیں اور میرے رب کے پاس رزق دیے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں پہنچ جانے والا کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں ہوگا جو دنیا میں واپس آنا پسند کرے، خواہ اسے ساری دنیا ہی دے دی جائے سوائے شہید کے۔ وہ تمنا کرے گا کہ دنیا میں لوٹ جائے اور 10 بار یعنی 10 بار اللہ کی راہ میں قتل کیا جائے، کیونکہ وہ شہادت کی قدر و قیمت اور اس کی خوبیاں دیکھ چکا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ ہم نے سورہ یاسین میں ہم پڑھتے ہیں کہ ایک مومن جو تھا شہر کے کنارے سے دوڑتا ہوا آیا اور لوگوں سے کہا کہ تم اپنے انبیاء اور رسول کی بات کیوں نہیں سنتے کہ جو پیغام پہنچانے میں تم سے کوئی اجر بھی نہیں مانگتے، یعنی اس کا کوئی بدلہ یا صلہ بھی تم سے نہیں چاہتے، اور اللہ کا پیغام تم پر پہنچاتے ہیں۔ تو ان لوگوں نے اس شخص کے ساتھ، اس مومن کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا کہ اس کو قدموں میں روندا، استغفر اللہ، اور یہاں تک کہ اس کی آنتیں جو تھیں استغفار وہ باہر نکل آئیں، استغفار، اور وہ شہید کر دیا گیا۔ تو وہ شہید جیسے ہی شہادت اس کو عطا کی، وہ ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے اس کو جنت میں داخل فرمایا۔ تو اس وقت بھی اس مومن نے یہی کہا کہ کاش یہ لوگ جانتے ہوتے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کیسے عظیم رتبے سے نوازا، کہ کاش لوگ جانتے ہوتے۔ تو اللہ ہمیں شہادت عطا فرمائے اور اپنے راستے میں شہادت عطا فرمائے، اس کے کاموں میں، اس کے راستے میں چلتے ہوئے ہمیں۔ موت تو ہر انسان کو آنی ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ ہم نے ایک دن مرنا ہے، جانا ہے۔ تو اللہ ہمیں شہادت عطا فرما دے اور ایسا رتبہ پر ہمیں فائز فرما دے کہ جس پر لوگ رشک کریں۔ یا اللہ
ہمارے کبیرہ اور صغیرہ گناہوں کو معاف فرما اور شہادت عطا فرما۔ اور یہ بھی یہ دعا تجھ سے کرتے ہیں کہ کسی کا کوئی قرض ہمیں دینا نہ ہو باقی، اللہ ہمیں اس سے بھی نجات جو ہے وہ عطا فرمائے۔ اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک واغنینی بفضلک عمن سواک، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔